अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं नए सबक के साथ। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप क्लास को ध्यान से मुकम्मल सुनेंगे तो बहुत जल्द आप भी अपना कुरान मजीद दुरुस्त कर लेंगे। ये कुरान मजीद एक ऐसी चीज़ है जो हर मुसलमान की ज़रूरत है। तो कल हमने सूरह नाज़ियात की 19 आयात पढ़ी थी। आज हम आगे से इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं, तो चलें शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आऊज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह यानी कि तावज़ और तस्मिया में भी सीखने के लिए आपके लिए बहुत कुछ है। ठीक है, वो कैसे? जैसा कि अऊज़ु बिल्लाही, हमज़ा और आइन की आवाज़ को अलग अलग अदा करना है, और बिल्लाही में अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ना है, और इसी तरह मिनश शैतानिर रजीम में तवा को पुर पढ़ना है, और आगे रजीम में रा को पुर यानी कि मोटा करके पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में भी अल्लाह का नाम बारीक पढ़ा जाएगा, क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर है। और अर्रहमान में रा को पुर पढ़ा जाएगा, हा का तलफ़्फ़ुज़ ठीक तरीके से अदा किया जाएगा, और इसी तरह रहीम में भी। तो चलें सबक की तरफ। फ़अराहुल आयतल कुबरा। फ़अराहुल रा को पुर पढ़ेंगे। आयतल कुबरा में अच्छा गलती क्या की जाती है, इसको पढ़ा जाता है आयतल, या पढ़ा जाता है आयातल। नहीं, हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर तो अदा करेंगे, लेकिन या के ऊपर बड़ी ज़बर है तो या को लंबा नहीं करेंगे। तो कैसे पढ़ेंगे? फ़अराहुल आयतल कुबरा। कुबरा में बा साकिन है और बा पे कलकला हो रहा है, उसके साकिन होने की वजह से मैंने आपको बताया था। तो आज भी आप आए मेरे साथ, बोर्ड पे समझें। कुरान मजीद में जब कभी क़ाफ, तवा, बा, जीम, दाल इन हरूफ के ऊपर साकिन आ जाए, यानी कि इसको कहते हैं जज़म भी कहते हैं और साकिन भी कहते हैं। ये पेश नहीं है, पेश इस तरह होती है। ये साकिन है या जज़म, इसको दो हरूफ से बुलाया जाता है, जो दो निशानात से बुलाया जाता है, साकिन या जज़म। तो जब कभी इन हरूफ के ऊपर साकिन आ जाए तो वहाँ पे झटका होगा, जैसा कि हमने अभी क्या पढ़ा था, हमने भी पढ़ा था अदबरा, ठीक है, कुबरा, ये कुबरा, ये बा पे साकिन आ गया, ये देखें। तो यह साकिन ऐसे भी होता है और ऐसे भी होता है, ये दोनों निशान साकिन के हैं। कुबरा, तो यहाँ पे हमने बा पे झटका दिया है। इसी तरह अदरा का, ये रा के ऊपर साकिन आया तो हमने क्या बोला? अदरा का। अगर इसको हम पढ़े अदरा का पढ़ेंगे तो हम गलत पढ़ेंगे, हमने क्या पढ़ना है? अदरा का। इसी तरह मैं आपको और मिसाल बताती हूँ ताकि आपके लिए समझना और फिर उसको अदा करना आसान हो जाए। जी, आपके पास एक और मिसाल क्या है यहाँ पे? इज़हब, ये इज़हब, ये इज़हब, बा पे कलकला। इसी तरह याद रखें, इनमें से किसी भी हर्फ के ऊपर साकिन आ जाए तो वहाँ पे क़ाफ, तवा, बा, जीम, दाल, इन 5 हरूफ में से किसी भी हर्फ पे साकिन आ जाए तो वहाँ पे कलकला होगा। जैसा कि हम पढ़ते हैं बिहक़्क़िन, और साकिन जब इसको कर लेते तो बन जाता है बिहक़। ठीक है, यहाँ पे बेहक़, क़ाफ पे कलकला हो रहा है। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा, लेकिन अगर आपको फिर भी समझ ना आया हो तो ज़रूर मुझे बताएं। इंशाल्लाह मैं आपको हर चीज़ को वजाहत के साथ खोल के बताऊंगी। आप मेरा साथ दें इंशाल्लाह। इतनी बेहतरीन तरीके से आपने पहले कभी नहीं समझा होगा, मुझे उम्मीद है। अगर नहीं मैं समझा पा रही तो आप मुझसे पूछें, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि आप अच्छे तरीके से समझ जाएँ। फ़कज़्ज़ब वअस्वा, स्वाद को पुर पढ़ेंगे क्योंकि स्वाद हरूफ मुस्तालिया में से है। चले ये भी बोर्ड पे देख लें, काफ़ी दिन से हमने इसको रिवाइज़ नहीं किया तो आज हमारा रिवीजन डे भी हो सकता है। हरूफ मुस्तालिया ये हैं, इनको लिखते कैसे हैं? ये मुस्तालिया, और ये क्या थे? हरूफ कलकला, ये हरूफ कलकला थे।
حروف مستعلیہ جو ہے وہ 7 ہے. کون کون سے یہ آپ یاد کر لیں برائے مہربانی. خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ضا. یہ حروف مستعلیہ ہے. یاد رکھیں جب ان کے اوپر زبر، زیر، پیش کچھ بھی ایسی حرکت آئے تو ان کو پر کر کے پڑھتے ہیں. پر کرنے کا کیا مطلب ہے؟ موٹا کر کے پڑھتے ہیں. جیسے اس کو ہم خا نہیں پڑھ سکتے، ہم اس کو پڑھیں گے خو. جیسے یہ صاد نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ صاد. جیسے یہ زاد نہیں ہے، یہ ہے ضاد. یہ غین نہیں ہے، یہ ہے غین. ایسے موٹا کرنا ہے. یہ تا نہیں ہے، یہ ہے طوا. اگر ہم اس کو تا پڑھیں گے تو یہ بن جائے گا، تو وہ پھر ہم سے لفظ غلط ہو جائیں گے. یہ کاف نہیں ہے، یہ ہے قاف. یہ زا نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ زا. یہ تھوڑا زیادہ موٹا پڑا جاتا ہے اور یہ تھوڑا سا اس سے کم پڑا جاتا ہے. اس میں یہ فرق ہے. باقی ان دونوں کے مخارج کا بھی فرق ہے. میں نے اس پہ ایک پورا بیان تیار کیا ہے، ویڈیو بنائی تھی، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. ان کو اگر جوڑ کے لکھا جائے تو یہ کیا بنتے ہیں؟ خسوا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ چیزیں ہم نے پہلے بھی کی ہیں. یاد رکھیں یہ آپ کی روین ہو جاتی ہے. جب کسی چیز کو 2-3 دفعہ نہ کیا جائے تو وہ بھول جاتی ہے، پھر نقصان ہوتا ہے. خسوا، زوختن، قز. اور نئے آنے والوں کے لیے یہ سیکھنا ضروری ہے تاکہ وہ آئندہ سے ان حروف کو پور پڑھیں. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ کو؟ چلیں جی آگے. وعصا ثم ادبر یسعى. ثم میم کا غنہ ادا کرنا ہے. ادبر دال پہ کلکلا کرنا ہے، را کو پر پڑھنا ہے، اور یسعى میں عین کا جو تلفظ ہے اس کو وضاحت کے ساتھ نکالنا ہے. فحشر فنادى. فحشر، حا کا دھیان رکھا آپ نے، را کو پر رکھنا ہے. فقال انا ربكم الاعلى. اعلی، حمزہ اور عین دونوں کی آوازیں الگ الگ وضاحت کے ساتھ ہونی چاہیے. ہاں آپ اگر اس کو بہت وضاحت کریں گے تو ایسے نہیں پڑھنا. دونوں کی آواز الگ الگ ہے. فقال، قاف کو پر پڑھنا ہے. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله، خا کو پر پڑھنا ہے. اللہ، اللہ کا نام پر پڑھنا ہے. آخراتی، خا کو پر پڑھنا ہے اور را کو بھی پر پڑھنا ہے. والأولى. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشی. لعبرۃ، کیا ہو رہا ہے بھائی؟ یہاں پہ با پہ کلکلا ہو رہا ہے اور را کو ہم نے پر پڑھا ہے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے. اگر را کے نیچے زیر ہوتی تو را باریک پڑھی جاتی. لمن یخشی. کون سا قاعدہ ہو رہا ہے یہاں پہ؟ مجھے امید ہے کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کو آتا ہوگا، تو آپ ضرور بتائیے گا. اگر نہیں آتا تو میں آپ کو کل بتا دوں گی. اَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا. اچھا بعض لوگ اس کو پڑھتے فَسَوَّاهَا. فَسَوَّاهَا، فَسَوَّاهَا نہیں ہے، یہ فَسَوَّاهَا ہے. ٹھیک ہے. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا. تیسرے پارے میں زیادہ تر ایسی صورتیں ہیں جس میں آپ کو تلفظ بہترین کرنے کا موقع بار بار ملتا ہے. اب آپ نے دیکھا ہے کہ 2 قسم کے ہاں ہمارے پاس آئے ہیں اور اکٹھے ہی آئے ہیں. ہم نے اس طریقے سے ادا کرنا ہے کہ اس کی آواز کا، اس کا مخرج اپنی جگہ سے ہو اور اس کا اپنی جگہ سے. کیسے؟ ضحاها، ان دونوں کو الگ الگ وضاحت کے ساتھ نکالنا ہے. والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها. ماءها، یہ والی جو مد آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 5 الف کے برابر لمبی کی جاتی ہے. اگر آپ کو 5 الف کی سمجھ نہ آئے تو دوسرے الفاظ میں آپ 5 سیکنڈ کے لیے اس کو لمبا کریں گے. کیسے؟ ماءها. اچھا، ومرعاها میں را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را ساکن ہے تو را سے پیچھے والے حرف کو ہم دیکھیں گے.
ویسے تو را کے اوپر زبر اور پیش ہو تو را پور پڑی جاتی ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس را ساکن ہے، تو پھر ہم پچھلے لفظ کی کنڈیشن کو دیکھیں گے، اس پہ زبر یا پیش ہے تو را پور پڑیں گے، اور اس کے نیچے اگر پچھلے لفظ کے نیچے زیر ہے تو را باریک پڑی جائے گی. کیسے؟ وَمَرْعَاهَا وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. آئین کا تلفظ حمزہ سے ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے، تو اس لیے آئین کو ایسے ہی نکالیں جیسا کہ اس کا حق ہے. کوشش کیجئے آئین آئین ہی رہے، حمزہ نہ بنے. حمزہ کیسے بنے گا؟ اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں متاعًا لکم تو آپ نے تو لفظ ہی چینج کر دیا. اپنی اس غلطی کو درست کریں. آپ نے اس کو پڑھنا ہے متاعًا لکم وَلِأَنْعَامِكُمْ. میرے خیال سے اتنا سبق ٹھیک ہے، تھوڑا پڑھا جائے، بہترین پڑھا جائے اور ساتھ ساتھ سیکھا جائے. ایسا نہ ہو بس آپ زیادہ سبق دے کے گھبرا جائیں اور کلاس بھی پوری نہ لیں. تو اللہ پاک آپ کے اور میرے علم میں اور عمل میں اضافہ فرمائے اور ہمیں صحیح طریقے سے قرآن اور حدیث پہ عمل کرنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.